منه ان اللہ مبتلیکم بنہر. یہ حسین ابن علی کے بارے میں عجیب آیت ہے, ذرا توجہ کیجئے گا. کہ تالوت نے کہا کہ دیکھو اللہ ہمارا ٹیسٹ کرنے والا ہے, ہمارا تمہارا ٹیسٹ کرنے والا ہے نہر فرات پر. جا کے دیکھ لیجئے, ہر مفسر نے یہ لکھا نہر فرات پر اللہ تمہارا ٹیسٹ کرنے والا ہے. کیا ٹیسٹ ہے؟ فمن شرب منہ, جو بھی پی لے گا پانی فرات سے, فلیس منی, وہ مجھ سے نہیں ہوگا. منی ذہن میں رہے. ومن لم یطعمہ فانہ منی, اور جو پانی نہیں چکھے گا فرات کا وہ منی کی منزل پہ ہوگا. الا من اخترف غرفتا بیدہ, ہاں اتنا ہے کہ چلو بھر لینا فرات سے جائز ہے مگر پینا جائز نہیں. اگر منی پہ آنا ہے تو پینا نہیں بھر لینا. تو پتہ چلا کہ پانی پینے والے منی کے منزل پہ نہیں ہوتے بلکہ پیاسے رہنے والے منی کے منزل پہ ہوتے ہیں. اور فرات کے دریا میں سے سوائے ابو الفضل نے کسی نے, کسی ان کے علاوہ کسی نے چلو بھرا ہی نہیں. یہ ابو الفضل کی بھی تعریف ہے, حسین ابن علی کی بھی تعریف. تو آپ نے بولا تھا منی کا قانون بھی ہے, تو گویا ابو الفضل نے چلو بھر کے نہ پی کے ایک مسئلہ حل کر دیا کہ اگر رسول کہیں حسین کے بارے میں حسین منی, تو میں نے اس منی کی منزل پر قرآن کے اسٹیٹس پہ پورا اتر کے کہا ہے کہ حسین میرے بارے میں کہیں عباس منی. سبحان اللہ, جو منزل حسین کی رسول کے پاس ہے وہ عباس کی حسین. یہ منی کی منزل پہ ہے. ایک اسٹیٹس قرآن کا اور سن لے منی کا تاکہ ذرا اندازہ ہو جائے کہ منی ہوتا کون. قرآن نے کہا فمن تبعنی فإنه منی, قصہ ابراہیم, جو میرا اتباع کرے گا وہ مجھ سے ہوگا. اتباع کرنے والا, اتباع کہتے ہیں فٹ سٹیپ پر چلنا, قول کی ہوتی ہے اطاعت, فعل کا ہوتا ہے اتباع, فالو کرنا. جو مجھے فالو کرے گا, جو اطاعت کرے وہ امت سے, ذرا سمجھیے, جو فٹ سٹیپ پہ چلے اتباع کرے وہ ہے منی کی منزل پہ. دیکھیے رشتے ہوتے ہیں دو قسم کے, ذرا میں جوانوں کو سمجھا دوں. ایک رشتے ہیں جو کا کے کی سے جڑتے ہیں, ٹھیک ہے, القرآن سنٹر کی انتظامیہ, القرآن سنٹر کے متولی, القرآن سنٹر کا بچہ, یہ ہو گیا. اب آئیے ذرا حضور کے امتی, حضور کی امت, حضور کا صحابی, حضور کی زوجہ. کچھ رشتے جڑتے ہیں کا کے کی سے, کچھ جڑتے ہیں سے سے. توجہ کیجئے گا, کا کے کی میں دیکھیے تین الگ الگ اسٹینڈرڈ ہیں. سے بہتری اجتماعیت ہے کہ ایک ہی سے, مرد ہو تو سے, عورت ہو تو سے. ذرا سمجھیے گا, ایک کا کی کے سے ایک سے سے. فرق یہ ہے کہ جو رشتہ کا کے کی سے جڑتا ہے وہ ایک سورس کے ذریعے ہوتا ہے. سورس ختم ہو جائے رشتہ ٹوٹ جاتا. امتی کلمہ پڑھنا چھوڑ دے, آپ اسے محمد کا امتی نہیں کہیں گے. حضور زوجہ کو طلاق دے دیں, رشتہ ٹوٹ جائے گا. صحابی حضور کو چھوڑ دے, صحابی نہیں رہے گا. تو یہ رشتے سمجھ جائے نا, جو ٹوٹنے والے رشتے ہیں وہ کے کی کے سے جڑتے ہیں, اور جو نہ دنیا میں ٹوٹ سکتا ہے نہ آخرت میں ٹوٹ سکتا ہے وہ سے سے جڑتا ہے. علی مجھ سے, فاطمہ مجھ سے, حسن مجھ سے, حسین مجھ سے. تو یہ ہے حسین منی. دیکھیے آیت تطہیر ثبوت حسین منی,
کہ جو طہارت رسول کی وہی حسین کی. آیا مباہلہ ثبوت منی کہ جو گواہی رسول کی وہی حسین کی, جو صداقت رسول کی وہی حسین کی, جو عداوت کا اسٹیٹس رسول کا, رسول کی عداوت کا وہی اسٹیٹس حسین کی عداوت کا. یہ منی سمجھ رہے ہیں نا. اور پھر منی کو سمجھانے کے لیے محدث دہلوی نے لکھا کہ سابقہ انبیاء کو جو اللہ نے صفتیں دی تھی وہ ساری کی ساری حضور کو دی, مگر حضور میں ایک نقص پیدا ہو رہا تھا کہ حضور کو نہ سری شہادت دی نہ جاری شہادت دی. یہ ایک چھوٹا سا رسالہ ہے عربی کا, سر الشہادتین, اس پہ انہوں نے لکھا ہے. یہ ہے دہلی کے مگر بڑے فاضل تھے, عربی میں انہوں نے کتابیں لکھی. تو سر الشہادتین, بہت بڑے مفتی اعظم گزرے ہیں انڈیا کے, یہ لکھتے ہیں کہ حضور کی جو یہ تنقیص ہو رہی تھی اس کو اللہ کی ذات نے جبران کیا اور نقص کو دور کیا حسن کی شہادت سے اور حسین کی شہادت سے, اس لیے کہ وہ قول ان کے حسن کی شہادت رسول کی شہادت ہے. سری یعنی جو بغیر ویپن کے ہو پوائزن سے, جہری جو ویپن سے ہو, اور حسین کی جہری ہے, حسین کی شہادت بھی رسول کی شہادت ہے. اب یہ تو لکھ دیا انہوں نے, آگے نہیں لکھا کہ سمجھنا تو یہ چاہیے اگر شہادت حسن شہادت رسول ہے, شہادت حسین منی سمجھیے گا شہادت رسول ہے, تو یہ کیوں نہیں لکھتے کہ قاتل حسن قاتل رسول ہے, قاتل حسین قاتل رسول ہے, اور قاتل رسول کی توبہ قبول نہیں ہو سکتی. سمجھانا ضروری ہے کہ دنیا سمجھے کہ حسین و منی کہاں کہاں ہے. ایک آیت میں اور پڑھتا ہوں, جیسے جیسے یہ انکار کریں گے میں آیتیں زیادہ پڑھ دوں. ایک صاحب نے مجھے انٹرنیٹ پہ کہا کہ اتنی حسین کے بارے میں آیتیں, میں نے کہا اشرف پورا حسین کی آیتوں میں پورا اشرف پڑھ کے آیا ہوں, امام حسین کی آیت اللہ کے فضل جی. تو بلکہ دو مجلسوں میں حافظ صاحب کو بٹھا کے پڑھا, میں نے کہا غلط پڑھوں تو ٹوک دیا, صحیح ہے تو پھر بتائیں اپنی امت کو. تو ایک آیت اور سن لیجیے ذرا, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وآمنوا برسولہ یؤتکم کفلین من رحمتہ ویجعل لکم نورا تمشون بہ یغفر لکم ذنوبکم. عجیب شان سے کہا کہ اے ایمان والو تم تقوی اختیار کرو, اور تقوی اختیار کرنے کے بعد مجدد ایمان لاؤ اللہ کے رسول پھر ایمان لاؤ. ذرا دیکھیے تجدید بیعت کرو, تجدید بیعت پھر سے ایمان لاؤ. اگر تم پھر سے ایمان لائے حضور پر تو معلوم ہے تمہیں اللہ کیا دے گا, یؤتکم کفلین من رحمتہ, اللہ اپنی رحمت کے دو ٹکڑے تمہیں دے دے. اب پوچھئے کہ رحمت کیا ہے, وما ارسلناک اللہ